اظہار یکجہتی کے لیے یہاں پہ تشریف لائے ہیں ان سب کی میں تہ دل سے شکر گزار ہوں, اور جنہوں نے مجھے پیغامات بھیجے, لاتعداد پیغامات بھیجے, مجھے دعائیں موصول ہوئیں, مجھے سپورٹ کے میسیجز ملے, میں آپ سب کی بہت بہت شکر گزار ہوں. یہ سپورٹ اور یہ جو جذبہ ہے, یہ جو خلوص ہے, یہ مجھے ہمیشہ یاد رہے گا. آپ سب کا شکریہ. میں اپنی بات کر لوں پہلے پلیز. اور ابھی میں جے آئی ٹی سے آئی تھنک 2 گھنٹے کا سیشن کر کے آئی ہوں. جو کچھ انہوں نے مجھ سے پوچھا میں نے اس کا جواب دیا, اور اپنے والد کے بعد, اپنے چچا کے بعد, اپنے بھائیوں کی, جو دونوں بھائی میرے پیچھے کھڑے ہیں, ان کی پے در پے پیشیوں کے بعد آج باوجود اس کے کہ سپریم کورٹ کے آرڈر میں میرا نام نہیں تھا, مجھ پہ پٹیشنر نے جو بھی الزامات لگائے پرائم منسٹر کے ڈیپینڈنٹ ہونے کا یا بینیفیشل اونر ہونے کا, وہ کوئی بھی الزام پروف کر نہیں پائے, اور باوجود اس کے کہ سپریم کورٹ کے آرڈر میں میرا نام نہیں ہے, میں آج پاکستان کی بیٹی ہونے کی حیثیت سے, ایک سٹنگ پرائم منسٹر کی بیٹی ہونے کی حیثیت سے, اور اس انسان کی بیٹی ہونے کی حیثیت سے جس نے ہمیشہ آئین اور قانون کی پاسداری کی ہے, میں نے آج وہ قرض اتار دیا جو مجھ پہ واجب بھی نہیں تھا. اور جے آئی ٹی والوں سے میں نے پوچھا, جب انہوں نے سب سوال کر لیے تو میں نے ان کو کہا کہ آپ لوگوں نے مجھ سے بہت سارے سوال کیے, اور میں نے یہ کوشش کی کہ جو آپ کے سوال آتے ان کے میں آنیسٹی سے جواب دوں, مگر ایک سوال اب میرا بھی ہے, کیا میں کر سکتی ہوں؟ انہوں نے کہا آپ پوچھیں. میں نے کہا آپ مجھے کائنڈلی یہ بتائیے کہ ہم پہ الزام کیا ہے, اور ان کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں تھا. یہ دنیا کی شاید پہلی جے آئی ٹی ہے. دنیا میں ہوتا ہے ایسے کہ پہلے الزام لگتا ہے, جے آئی ٹی اس کے بعد بنتی ہے. یہ پہلی جے آئی ٹی ہے جو پہلے بن گئی ہے اور وہ الزام ڈھونڈ رہی ہے کہ الزام کیا لگائیں ان کے اوپر. یہی سوال میرے بھائیوں نے پوچھا تھا, ان کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں. اور مجھے اس بات کی خوشی ہے, وزیراعظم نواز شریف کے لیے اس سے زیادہ فخر کی اور کیا بات ہو سکتی ہے کہ الزام لگانے والوں کو ان کے لیے جو الزامات ملے وہ ان کے ذاتی کاروبار سے متعلق تھے, ان دہائیوں سے متعلق تھے جن میں وزیراعظم نواز شریف سیاست سے ان کا دور کا کوئی تعلق بھی نہیں تھا, یا وہ زمانہ طالب علمی کے حوالے سے سوال آتے اس زمانے کے حوالے سے, یا پھر میرے دادا مرحوم کے کاروبار کے حوالے سے وہ سوال آتے. اور وزیراعظم نواز شریف کے لیے میں سمجھتی ہوں یہ فخر کی بات ہے کہ 2 دفعہ وہ چیف منسٹر رہے, 3ری دفعہ وہ وزیراعظم ہیں. الزام لگانے کے لیے ان کے پاس